تو یہاں پر سارے وہ لوگ مسلمان نہیں ہیں. جیسے پاکستان بنا ہونا چاہیے وہاں پر ہندو لوگ کو نماز آپ نہیں پڑھ سکتے, تراویح آپ آزادی سے مت بھی کام نہیں کر سکتے. تو آپ اس نیت سے اپنا وطن چھوڑ دیتے ہیں تو اس پر تو اللہ تعالیٰ آپ کو اجر دے گا, بدلہ دے گا. لیکن اگر آپ کی ہجرت اللہ اور اس کی طرف نہیں ہے تو دنیا کے لیے مطلب مال جیسے سوچے کے لیے پیسے کمانے کے لیے نہیں دیتے, اس کو مال کمانے کا اجر نہیں ملتا. جو نیت کی خوبی ملے گا دنیا کے لیے دنیا کے لیے آج کے لیے بیمار ہو گئے آپ لوگ ایسے کرتے ہیں.